جوان کتہ اس تم اس گلین من زاتن کوریکس تم اس زاتن شراب اور اس پھل کھون اور کرن انجیکشن ہائے ہائے جوان ہائے جوان پنی جوانی کر بتا با 95% جوان چ شراب اس من مبتلا چرسس من مبتلا کوریکس من مبتلا جوان چاو کا شراب چ دنیا اس من پنی جوانی کر تبا ہائے تو اسک دینک دائی تو اسک نبی سن وفادار سوسک حسین سن وفادار سوسک امیر کبیر سن وفادار سوسک شیخ العالم سن وفادار سوسک شیخ عبدالقادر جیلانی سب وفادار آپ نے شراب پی کے راتوں کو برباد کر دیا آپ نے شراب پی کے اپنے دنوں کو برباد کر دیا اپنی جوانی کو برباد کر دیا ہائے ہائے بے وفائی اللہ سے کر گیا بے وفائی نبی سے کر گیا بے وفائی حسین سے کر گیا بے وفائی صدیق سے کر گیا بے وفائی عمر سے کر گیا بے وفائی عثمان سے کر گیا بے وفائی علی المرتضی سے کر گیا بے وفائی صحابہ سے اہل بیت سے کر گیا ست سادات اس کشیر مس پاک کرنی یہ زمین کرت چا ناپاک ہائے ہائے شراب سوئی شراب سید کرت جوان ناپاک جوان سوسک دینک دائی مگر تو چا پائی جوان کتا بگڑی آمچ اوتر ون میں ایک جوان دبن مینز لکٹس بائیس کرتا ہز نشیت مس وجہ دبن ساز یون شام شراب چت کیا یون دبن پچ اور یون اشٹویت دبن ونی ہز اس کونی بینی سچن مانن تم سینس کمرس مز گسن بستر تراونی دبن می دوس کیج دبن تم دو بائیس چاسن اشٹویت تم زن دس تھاپ کونی زن موی چن تمس نیچس تھی گرس مز کونی زن رکن ہائے افسوس نبی سند امتی جوانن بنے سہالت اب جوانوں سے اپنی ماں بھی محفوظ اب جوانوں سے اپنی بہن بھی محفوظ شرابین بوزن پیغام بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمک صحابہ اللہ تعالیٰ ہن پانس سیت عہد کورمت اللہ تعالیٰ ہن پانس سیت وعدہ اخ کورمت سو کری وعدہ کمپلیٹ کیا حض وعدہ چن کورمت فرماؤک میرس امت کن جوانن دیو پیغام شرائبن چاونائی پروردگار قیامت اسم نہر گوتا تی کیا حض گو نہر گوتا فرماؤک یم بدکار خاتون سنہ اسم اس مبتلا اس فرماؤک اندم قیامت اسم اس دن یہ اندن شرم گانی ناپاکی اس نہر چالو کرنے باتن ام شرائبن یہ ان چاوشتن کھران یمن یہ سوی نہر گوتا چاونا یہ ناپاکی ایک چاونا یہ ان کو سزا ہوگی جو انہوں نے اپنی زندگی کو دنیا میں شراب سے برباد کر دیا تھا فرمک صحابہ جہنم ان سال پروردگار ناک سیت پت نیرن تہند جسم مز پاک خون نال گسن چالو فرماؤک یم یتا قطر دنیا مز شراب چائی تم پاک قطر تیت عدلے کا بدلہ پین چین فرمک صحابہ تپس چھ پائی کس آس فرمک ایکس قطر سیت آسن ننگ کیو جسم سوری وسن چھلت تو چھکت پتہ اس گسن نیٹس پر جمع یم دہ بوتل چے تمس کس بوتل چین یم دان ورن شراب چھ تمس کوتا شراب چھ جوانا چاو کا شراب چین چاو کا چرس چین چاو کا ماجن سے بے وفائی کرنی ہائے ہائے دپن چی اقبال جوانا تو شاہین ہے ہائے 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 تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا جوانا تیرے سامنے آسما اور بھی ہے تو شاہین ہے اسنا پرنداک سوچا ہوا ہی وڑن اور بیچن سے بیچن شکار کھیون بیچن سے مردار کھیون بہرش مجھ سری پنن گفن مزاچن سوچا آسن وڑن تمس مجھ ویل پاور ڈٹرمنیشن پاور قوت ارادی اقبال سو شاہین پسند دپن اس یہ کسی کے بھل بوتے پر نہیں ناچتا ہے اپنے مقصد کے لیے دوڑتا ہے پتہ اس اقبال اس خواب اخ میری امت ایک جوان کیا بچ گئے بنے پتہ اس جوان من درد سن جوانا تو شاہین ہے تو شاہین ہے سمجھ شراب سمجھ چرس چاچو نبی سن وفادار تمس نبی سن وفادار اس چین تو میانے موجود آج برو ساڑھ ژۄدہ شیتھ ؤری راتس دۄہس اوس منگن اللہم اغفر لامتی اللہم اغفر لامتی جوانا اللہ تعالیٰ ہن ووس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیلس مز گناہ ایس گژھن یل تم راتس ایس نہ زنا کرن بدکاری کرن پتہ ایس تم صبح وتھن پونج شکلن مز کت شکل مز خون شکلن مز خنزیر شکلن مز اس یوتہ بوڑ گناہ بنی اسرائیلس مز کرن اوس سہ اوس تتھے جانور سن شکل مز صبح نبی صوبن کور دعا فکر پیس امت جس نا فکر یچن مین جوان گھن بچن رب سند پکڑی نش جہنم کے نار نش امت چس درد پتہ تلک حلم ار یا اللہ
بہ محمد چھ دعا اکھ منگان پن فاطمہ کور خاطر پنس حسین سند خاطر پنس حسن سند خاطر امت یہ مین تم کر راتس گناہ یا اللہ ات کر بنی اسرائیل شکل نا جانور شکل بنا تم مین جوان بن جانور شکل جوانا یہ ثت بہ چھ آز انسانی شکل مز یہ خیرات رسول اکرم یہ صدق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وگر نہ اللہ میں جلال بڑا ہے اللہ جمال والا بھی ہے جلال والا بھی ہے تھی پڑھو ہسٹری پنی تھی کھولو قرآن پاک تھی وچو قوم سمودس کیا کور پروردگار تھی وچو قوم عادس کیا کور پروردگار کذبت ثمود وعاد بالقارعہ فاما ثمود فاہلکوا بالطاغیہ واما عاد فاہلکوا بریح صرصر عاتیہ سقرها علیہم سبع لیال وثمانیۃ ایام حصوما فترى القوم فيها صرعا كانهم اعجاز نخل خاویہ یم ساتم ربن پوائی روب دبن زنش خزر دل زمینس لوڑت ایسا میں نے تباہی قوم عاد کو مچا دی ایسے میں نے تباہی قوم سمود کو مچا دی ایسے میں نے تباہی قوم لوط کو مچا دی مگر جوانت چت میں اس قوم نے قوم سمود کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے اس قوم نے قوم عاد کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے اس قوم نے قوم لوط کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے لیکن اللہ نے قوم سمود کو تباہ کر دیا جب قوم عاد کے گناہ سروں سے اوپر ہوئے اللہ نے ان کو تباہ کر دیا جب قوم لوط کے گناہ سروں سے اوپر ہوئے اللہ نے ان کو بھی تباہ کر دیا لیکن جوان تو اور میں کیوں سو گیا وہ اللہ آج بھی زندہ ہے آج بھی وہ طاقت رکھتا ہے اس قوم کو بھی قوم سمود بنانے کی اس قوم کو بھی قوم عاد بنانے کی اس قوم کو بھی قوم لوط بنانے کی آج وہ طاقت رکھتا ہے ہاں ہم کو بھی اگلی پچھلی برابر کر دے گا لیکن بیچ میں وسیلہ صدقہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو بوز بچت چھنا اچھ نبی محمد اچھ نسبت کیا محمدی ات نسبت اس تھو لاج رب کری کامیاب یہ نسبت مہ کر ضائع یہ عظیم نسبت اس محمدی یہ عظیم نسبت صاحب صبن اس نسبت اس لاج صاحب صبح اس نسبت اس قدر کرن رومین سیت جنگ تر لچھ رومی چور یور صاحب صبح اٹھ ساس کتیا کتیا اٹھ ساس صاحب صبح چھ فرماون اس تمن من زیران پتہ تم مثال دن دن زن مدان مز کہین گڑ پتہ تھو کرہن گڑن مز کی سفید گڑ تم پہ ٹھارن فرمان تتھے کٹ اس سفید گڑن ہند پہ مان تو یت کٹ تم ٹھارن گھن مشکل تت کٹ تم لچھ کن لچھن من ٹھارن مشکل صاحب صاحب امیر لشکرس نش امیر لشکر اس حضرت عمر بن العاص دپس حضرت اس کیا کرو یتس بڑس لشکرس تم دب کہین ولی بہ ونو اس کیا کرو اس کرو دعا کیا کرو دعا کرو مگر آز کرو دعا الگ اندازس پہ آز کرو دعا عام دہن ہند پہ نیے آز کرو دعا اچھ نسبت اخ نبی ست رب سن سہ نسبت ضائع کر تمس محبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ست سی نسبت انو آز وسیل کیا حض کرو ام دب بہ کرو دعا تھی کر جو آمین عمر بن عاص کرن یا رب محمد ہائے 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 دعا منگیا نا ہمارے رب کیا دعا منگن یا رب محمد اے محمد کے رب پتہ اسس یہ نسبت چھ اعلیٰ پتہ کیا منگن دعا بروٹ کن انصر شری منگیا انصر نا اس کر مدد انصر یا اللہ مدد کر امت محمد امت محمد کی مدد فرما حضرت عبداللہ بن عمر فرماون دپن میں نے آنکھوں سے دیکھے آسمانوں سے فرشتے آ مدد کے لیے اترے تمن اس نسبت اس لاج جوانت چت میں سہ نسبت شراب چن سیت وہ نسبت ختم ہو جاتی ہے بے نمازی بن کے وہ نسبت ختم ہو جاتی ہے مچا شراب مکر پنی زندگی ضائع تو چک آمت امت خطر دائی بنت تو چک وفادار مکر پنی جوانی تباہ نبی صبح فرمو شرابس پہ لانت فرمو صحابہ شرابس پہ